बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातून हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। पिछले दिनों बहावलपुर में एक खातून बहुत ही खूबसूरत गाड़ी पे तशरीफ़ लाईं और उनके बाजुओं में को 8 सोने की चूड़ियाँ थीं। बहुत आसूदा हाल और अच्छे घर से उनका ताल्लुक़ था। बुर्का लिया हुआ था, नकाब किया हुआ था। जब आके वो तशरीफ़ रखा उन्होंने और बात शुरू हुई तो उन्होंने कहा कि मैं बहुत परेशान हूँ और मैं मशवरे के लिए आई हूँ। तो मैंने पूछा, फरमाइए, हुक्म कीजिए। उन्होंने कहा कि मैंने कुछ अर्सा से एक कुरान क्लास लेनी शुरू की है। और मैंने पूछा कब से? कहा कि 1 साल से। और उनकी जो कैफियत थी वो एक नौ मुस्लिम वाली कैफियत थी। पूछा शादी को कितने बरस हुए? उन्होंने कहा 18 साल हुए और 4 उनके बच्चे थे। ख्याल उनका ये था कि मेरा मियाँ एक अच्छा मुसलमान नहीं है, तो क्या मुझे उसके साथ रहना चाहिए कि नहीं रहना चाहिए? तो मैंने उनसे पूछा कि शादी के शुरू के सालों में आप नमाज़ पढ़ते थे? उन्होंने कहा कभी पढ़ लेती थी, कभी नहीं पढ़ती थी, हमारे घर में भी ऐसा ही था। फिर साथ ही उन्होंने कहा कि मेरे मियाँ नहीं नमाज़ पढ़ते, ना मेरे मियाँ का बाप भी नमाज़ नहीं पढ़ता और मेरे मियाँ की तो माँ भी नमाज़ नहीं पढ़ती। वो भी कहती है कि मैं थकी हुई हूँ, तो उनके घर में नमाज का रवाज नहीं है। जुमा भी कभी कभी पढ़ते हैं, वरना आमतौर पर जुमा भी छोड़ देते हैं। ईद के ईद अच्छे कपड़े पहनते हैं। पता नहीं ईदगाह में जाते भी हैं कि नहीं, घर से अलबत्ता ईद पढ़ने ही जाते हैं। जब वो कह रही थी तो मैंने फिर एक लिटमस पेपर टेस्ट के तौर पर उनसे पूछा कि जब आप रोज़ा रखती हैं तो आपके मियाँ माइंड करते हैं या क्या कैफियत होती है? मैंने ये नहीं पूछा कि वो रखते हैं कि नहीं रखते। तो उन्होंने कहा कि जब मैं रोज़ा रखती हूँ तो बहुत कदर करते हैं। वो कहते हैं कमरे से मत निकलना, गर्मी है। तो हमारे घर में 3 नौकर हैं, नौकरानियाँ हैं, तो वो कहते हैं यही पकाएंगी, यही इफ्तारी तैयार करें, यही सहरी तैयार करें। तो वो बहुत ख्याल करते हैं। और इसी तौर पे रमज़ान में नमाज़ों के लिए वो मेरा बतौर ख़ास ख्याल रखते हैं। रोज़े ख़त्म होने वाले हों तो बच्चों को बहुत कीमती तोहफ़े देते हैं कि उन्होंने बच्चों ने रोज़े रखे, पर ख़ुद नहीं रखते। अब सवाल मेरा ये है कि इनका रिस्क जो है, जो कमाते हैं, वो हलाल है या हराम है? खातिन हज़रात, ये जो इस तरह के सवालात करने वाली ख़वातीन हैं, ये आपके आसपास भी बहुत होंगी। खुदा न करे आप ख़ुद भी इनमें शामिल हो। आप सोचिए कि जिस ज़िंदगी में आप दाखिल हुए, वो ज़िंदगी जिस तौर पे थी, उसके बाद आप 14-15 साल उसके साथ चलते रहे। फिर एकदम से आपको एक क्लास मिल गई, आपने पढ़ना शुरू किया। अब 1.5 साल का आपका इल्म है, जब 1 साल का आपका इल्म है, तो उस इल्म को अब आप कुल्हाड़ा बना के अगर रिश्ते काटेंगे, दूसरों की नीयतों पे शक करेंगे और अपने ही सगे के बारे में फतवा लेने आ जाएंगे, या किसी और के पास जाती तो शायद को वो सख्त सा फतवा देता। तो मैंने तो उनसे कहा कि भली खातून, मुझे ये बताओ कि जब से तुमने ये दीन का इल्म हासिल करना शुरू किया, जब तुम ज़्यादा नौ मुस्लिम हुई, तो क्या तुम्हारे तर्ज़ अमल में इतनी चाशनी, इतनी मोहब्बत हुई है कि घर में तुम लोगों के रोल मॉडल बन गए? तो उसने कहा नहीं, ऐसा तो नहीं है, पर मैंने तो पर्दा भी ज़्यादा सख्ती से करना शुरू कर दिया। अब मुझे घर में आने वाला जो हर लुकमा है उस पर भी शक रहता है कि हलाल है या हराम है, और मुझे तो उसका यकीन नहीं है मेरा मियाँ कहाँ से कमा के लाता है। जो चूड़ियाँ पहनाई वो भी मियाँ ने पहनाई, जो जेवर पहनाया वो भी मियाँ ने पहनाया, जिस घर में रहते हैं वो भी मियाँ दे रहा है, जो कपड़े आ रहे हैं वो भी मियाँ दे रहा है, जिस गाड़ी पे आए वो भी मियाँ दे रहा है। अच्छा, हर जो मीठी चीज़ है वो हप हप है। पर अब आप, मुझे फिर शक गुजरा कि ये इसकी राय नहीं है। तो मैंने पूछा कि ये आपकी सोच खुद पैदा हुई इस मुताले के बाद? उन्होंने कहा नहीं, मैंने तो इस तरह शायद ना सोचती। मेरी एक दोस्त है, वो बहुत नेक हैं, बड़ी परहेज़गार हैं। उन्होंने मेरे दिल में ये ख्याल पैदा किया कि तुम तो इतनी नेक हो, तुम इतनी मुत्तकी हो और तुम पे अल्लाह ने बड़ा करम किया है, तो तुम्हारा मियाँ तो एक मुशरक है, मुर्तद है। तो मैंने उससे कहा अल्लाह की बंदी, तुम जानती हो मुशरक क्या होता है? उसने कहा जो नमाज ना पढ़े। मैंने पूछा मुर्तद क्या होता है? जो इर्तदाद करे, जो अल्लाह रसूल, जो इस्लाम का इनकार कर दे, जो वापस फिर जाए। तो उसने कहा पता नहीं आप इसे फिर ना कहो कि ना कहो, पर नमाज नहीं वो पढ़ता, और मेरे कहने के बावजूद नहीं पढ़ता, आगे से मुस्कुरा देता है। तो मैंने कहा मुमकिन है वो अपने ऑफिस में, दुकान पे, जहाँ भी है, कम से कम 3 नमाज़ें तो वहाँ पे आती हैं। ज़ोहर भी वहाँ आती है, असर आती है, मगरिब आती है। तुम खुद ही कहते हो लेट घर आता है, तो इशा के बाद घर आता है। तो कौन जाने कि वहाँ वो पढ़ता है या नहीं पढ़ता। दूसरा, तुम्हारा जो रोल है वो मुहतसिब का तो कब से हो गया? तुम एक बीवी हो
تو اچھی بیوی بن کے رہو. اگر فتویٰ لگانے کا من ہے تو اول تو آپ کا وہ نہ مقام ہے نہ مرتبہ ہے, پر پھر بھی دل میں بہت گدگدی ہوتی ہے, تو میرا خیال فتویٰ لگانے کے لیے سب سے آسان جگہ آپ کے بیٹے ہیں, کیونکہ وہ آپ پہ ڈیپینڈنٹ ہیں. ان کی تعلیم آپ کر رہے ہو, ان کی تربیت کا آپ کر رہے ہو. اگر وہ نماز میں بہت اچھے ہیں تو بسم اللہ, پھر آپ کی تعلیم بھی اچھی ہے, تربیت بھی اچھی ہے. اگر آپ کی بیٹیاں آپ سے سیکھ رہی ہیں, آپ جیسا بن رہی ہیں, تو پھر بہت اچھا, یو آر ریئل رول ماڈل. پر یہ کیا ہوا کہ جو ہی تھوڑی سی تعلیم ہم کو ملتی ہے, کوئی ایک آدھ ہم کتاب پڑھ لیتے ہیں, 2-4 درس لے لیتے ہیں, تو ہم فوری طور پہ اپنا مقام اور مرتبہ چھوڑ کے لوگوں کے لیے آئیڈیل بننے کی بجائے ان رشتوں کو, ان کے مقام کو, سب کو کاٹنے پہ بیٹھ جاتے ہیں, اور وہ بھی دوسروں کے اکسانے پہ. یہ جو دوسرے ہیں یہ اپنے گھروں کو کیوں نہیں ٹھیک کرتے؟ یہ ہمیشہ آپ کے گھروں کو توڑوانے کے لیے اور آپ کے رشتوں کو جلانے کے لیے کیوں آپ کو آ کے رہنمائی کرنے لگ جاتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا اس عہد کے سارے لوگ, آپ کبھی غور تو کیجئے گا, لوگوں کو جوڑا جاتا تھا, لوگوں کو انسپائر کیا جاتا تھا, ان کو اپنی محبت میں مبتلا کیا جاتا تھا, پھر وہ آپ جیسے بن جاتے تھے. ہمارا علم ہمیشہ ہم کو تنگی کی طرف لے کے کیوں جاتا ہے؟ ہمارا ذرا سا علم ہمیشہ ہمارے من کے اندر ایک تکبر کیوں پیدا کرتا ہے؟ مجھے یاد ہے فرسٹ ایئر میں جب میں نیا نیا مسلمان ہوا, کچھ کتابیں پڑھی. میں نے ایک فقہ کی کتاب پڑھی, انڈیا کے کالم تھے, بہت اچھی کتاب تھی, پر وہ پڑھنے کے بعد مجھے بھی یہ زوم ہو گیا کہ اب امام ابو حنیفہ بھی کیا بیچتے ہوں گے, اتنا علم تو میرے پاس بھی آ گیا. 2 جلدیں میں نے پڑھ لی تھی. کچھ اور کتابیں پڑھی تو لگا کہ نہیں, کافی اوپر درجہ ہو گیا ہے. تو پھر اپنے ہی گھر میں مجھے اپنے والد صاحب بھی باطل لگتے تھے, والدہ بھی باطل لگتی تھی, بہن بھی باطل, اور بھائی بھی باطل کے بڑے بڑے نمائندہ لگتے تھے. پھر بعد کے سالوں میں جب سوچتا تھا تو لٹرلی شرمسار ہوتا تھا, اپنی وہ پرانی ڈائریاں پڑھتا تھا. خاتون حضرات, یہ جو کم علمی ہوتی ہے یہ اتنی نقصان دہ ہوتی ہے, بجائے اس کے کہ یہ کم علمی انسان کو اپنے دل میں, اپنی ذات میں, اپنی کم عملی کی طرف متوجہ کرے. اپنے بیتے سالوں پہ جو بالکل بلینک صفحے تھے ان کو بھرنے, ان کو رنگ بھرنے, اپنے اعمال کو بہت شاندار اور عمدہ کرنے. پر یہ سارے اعمال آپ کر کس کے لیے رہے ہیں؟ دنیا کے لیے یا لوگوں کے لیے یا اپنی ٹیچر کے لیے یا اپنے کسی اس ادارے کے لیے جہاں سے آپ پڑھ رہے ہو؟ یہ فیصلہ وہ نہیں کریں گے, یہ فیصلہ میرا پیارا رب کرے گا. وہ لوگوں کو زندگیاں دیتا ہے, وہ لوگوں کو رزق دیتا ہے, وہ لوگوں کو موقع دیتا ہے. 70 80 سال لوگ اس کا انکار کرتے ہیں, پھر بھی وہ زندہ رکھتا ہے. نہ ان کا رزق بند کرتا ہے, نہ ان کی عزت کم کرتا ہے, نہ ان کا وقار کم کرتا ہے. جو ان کے حصے کا ہے وہ ان کو یہاں دے دیتا ہے, پر پھر بھی ان کا انتظار کرتا ہے. یہ جملے میرے نہیں ہیں, حضرت ابراہیم سے یہ جبرائیل نے اللہ کا پیغام لا کے دیا تھا, ایک اس آتش پرست کے بارے میں کہ جس کو حضرت ابراہیم نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا تھا. گھر وہ اسے لے کے جا رہے تھے کھانا کھلانے کے لیے, اور اس کا یہ سن کے کہ وہ آتش پرست ہے اس کو چھوڑ دیا تھا, اور اللہ نے مائنڈ کیا. میں نے اس خاتون سے پوچھا کہ آپ کے میاں کی ذات میں کچھ تو خوبی ہوگی. کہا ہاتھ کا بہت کھلا ہے, ہر جمعرات کو 2 دیگیں دیتا ہے. اس کے باپ کو بھی یہی عادت تھی, اور یہ جو مختلف ختم وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی بہت دیتا ہے. تو میں نے کہا اگر ختم کا نام آپ اوپر سے اڑا دیں. عملاً کیا کیا؟ اس نے کہا عملاً لوگوں کو کھانا کھلاتا ہے, دیگیں پکتی ہیں, خود بھی ساتھ بیٹھتا, ورتاتا ہے, لوگوں کو کھلا کے خوش ہوتا ہے. یہ تو میرے رب کو سب سے پسند ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ کو لوگوں کو کھانا کھلانا سب سے پسند ہے. لوگوں کو کھلاتا ہے, بسم اللہ, گھر کھلاتا ہے, بیوی کو, بچوں کو پالتا ہے. اب جتنی چیزیں یہ ساری اچھی ٹک والی ہیں, اگر ایک چیز کی کمی یا کوتاہی ہے تو آپ اس کے لیے دعا کرنے پہ کیوں نہیں آمادہ ہوتے؟ اس کے لیے آرزو کیوں نہیں کرتے؟ اللہ کے ہاں سجدے میں کیوں نہیں چلے جاتے؟ میاں کو کہہ کے اسے اریٹیٹ مت کیجیے گا, یہ آپ کا مقام نہیں ہے, آپ اس سے ایک درجہ نیچے ہیں. آپ جو کر سکتے ہیں وہ دعا ہے, وہ آرزو ہے, وہ التجا ہے. اپنے بچوں سے بھی کروائیے. کیوں نہیں میاں نماز پڑھنے لگے گا؟ لیکن آپ آ کے اپنے زوم میں یہ پوچھنے لگ جائیں کہ میں رشتہ کب توڑوں, توڑ کے پھر کہاں جائیں گے؟ پھر آپ کو کہاں سے ملے گا ویسا ہی متقی, ویسا ہی عالی شان, ویسا ہی شاندار؟ پھر بھی تو زندگی کا ایک نیا سرکل شروع ہو جائے گا. تو یہ میری دانش میں تو مجھے بالکل نہ یہ سوال بھایا, چونکہ یہ سوال, اس طرح کے سوال بہت سی خواتین کرتی ہیں. تو مجھے لگا کہ میں آپ کی خدمت اقدس میں یہ گزارش پیش کروں کہ یہ معمول اچھا نہیں ہے. جب جب علم آپ کے اندر آئے تو علم بڑھنا چاہیے, آپ کا جو اندر سے سبمسو زیادہ ہونا چاہیے, آپ کو دوسروں کے لیے
زیادہ کیا کہنا چاہیے، دعا کرنے والا بننا چاہیے، ان کی زیادہ خیرخواہی کرنے والا بننا چاہیے، نہ جا کہ آپ کلہاڑا لے کے اس رشتوں کو کاٹنے کے لیے فتویٰ لینے پہنچ جائیں کہ اب کاٹوں کہ کب کاٹوں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔